बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह शाबान की 15वीं रात को शब बारात कहा जाता है। शब के मानी है रात और बारात के मानी बरी होने और कतई ताल्लुक होने के हैं। चूंकि इस रात मुसलमान तौबा करके गुनाहों से कतई ताल्लुक करते हैं और अल्लाह ताला की रहमत से बेशुमार मुसलमान जहन्नम से निजात पाते हैं, इसलिए इस रात को शब बारात कहते हैं। इस रात को लैलतुल मुबारका यानी बरकतों वाली रात भी कहा जाता है और इस रात को लैलतुल रहमत यानी रहमत नाज़िल होने वाली रात भी कहा जाता है। हजरत अता बिन यसार रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि लैलतुल कदर के बाद शाबान की 15वीं शब से अफजल कोई रात नहीं। इरशाद बारी ताला है, कसम है उस रोशन किताब की, बेशक हमने इसे बरकत वाली रात में उतारा है, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं। इस रात से मुराद शब कदर है या शब बारात। इन आयात की तफसीर में हजरत अकरमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और बाज़ दीगर मुफस्सिरीन ने बयान किया है कि लैलतुल मुबारका से 15वीं शाबान की रात मुराद है। इस रात में जिंदा रहने वाले, फौत होने वाले और हज करने वाले सबके नामों की फेहरिस्त तैयार की जाती है और जिसकी तामील में जरा भी कमी बेशी नहीं होती। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानती हो कि शाबान की 15वीं शब में क्या होता है? मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए। इरशाद हुआ, आइंदा साल में जितने भी लोग पैदा होने वाले होते हैं वह सब इस शब में लिख दिए जाते हैं। जितने लोग आइंदा साल मरने वाले होते हैं वो भी इस रात में लिख दिए जाते हैं और इस रात में लोगों के साल भर के आमाल उठाए जाते हैं और इसमें लोगों का मुकर्रर रिज़्क उतारा जाता है। हजरत अता बिन यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं रात में अल्लाह ताला मलकुल मौत को एक फहरिस्त देकर हुक्म फरमाता है, जिन जिन लोगों के नाम इस फहरिस्त में लिखे हैं उनकी रूहों को आइंदा साल मुकर्रर वक्तों पर कब्ज करना। और इस शब में लोगों के हालात ये होते हैं कि कोई बागों में दरख्त लगाने की फिक्र में होता है, कोई शादी की तैयारियों में मसरूफ होता है, कोई कोठी बंगला बनवा रहा होता है, हालांकि उनके नाम मुर्दों की फेहरिस्त में लिखे जा चुके होते हैं। हजरत उस्मान बिन मोहम्मद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, एक शाबान से दूसरे शाबान तक लोगों की जिंदगी मुनक़ता करने का वक्त इस रात में लिखा जाता है। यहां तक कि इंसान शादी ब्याह करता है और उसके बच्चे पैदा होते हैं, हालांकि उसका नाम मुर्दों की फेहरिस्त में लिखा जा चुका होता है। चूंकि ये रात गुज़िश्ता साल के तमाम आमाल बारगाह इलाही में पेश होने और आइंदा साल मिलने वाली जिंदगी और रिस्क वगैरह के हिसाब किताब की रात है, इसलिए इस रात में इबादत इलाही में मशगूल रहना रब्बे करीम की रहमतों के मुस्तहिक होने का बायस है। और सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की भी यही तालीम है। हजरत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि आकाए मौला सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, शाबान की 15वीं शब में अल्लाह ताला आसमानी दुनिया पर अपनी शान के मुताबिक जलवागर होता है और इस शब में हर किसी की मग़फ़िरत फरमाता है सिवाय मुशरिक और बुग़्ज़ रखने वाले लोगों के। शब बारात फरिश्तों को बाज़ अमूर दिए जाने और मुसलमानों की मग़फ़िरत की रात है।
اس کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ یہ رب کریم کی رحمتوں کے نزول کی اور دعاؤں کے قبول ہونے کی رات ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب شعبان کی 15ویں شب ہو تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، کیونکہ غروب آفتاب کے وقت سے ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت آسمانی دنیا پر نازل ہو جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ہے کوئی مغفرت کا طلب کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اس کو رزق عطا کروں، ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں اسے مصیبت سے نجات دوں۔ یہ اعلان طلوع فجر تک ہوتا رہتا ہے۔ ویسے تو یہ اعلان اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر رات میں ہوتا ہے، لیکن رات کے آخری حصے میں، جیسا کہ آغاز شب بیداری کی فضیلت کے عنوان کے تحت حدیث پاک تحریر کی گئی کہ شب برات کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں یہ اعلان غروب آفتاب سے ہی شروع ہو جاتا ہے۔ گویا صالحین اور شب بیدار مومنوں کے لیے تو ہر رات شب برات ہے، مگر یہ رات خطا کاروں کے لیے رحمت، عطا اور بخشش اور مغفرت کی رات ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گناہوں پر ندامت کے آنسو بہائیں اور رب کریم سے دنیا اور آخرت کی بھلائی مانگیں۔ اس شب رحمت خداوند ہر پیاسے کو سیراب کر دینا چاہتی ہے اور ہر منگتے کی جھولی گوہر مراد سے بھر دینے پر مائل ہوتی ہے۔ شب برات میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بھی شب بیداری کی اور دوسروں کو بھی شب بیداری کی تلقین فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جب شعبان کی 15ویں رات ہو تو شب بیداری کرو اور دن کو روزہ رکھو۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا ایمان افروز واقعہ ہے کہ جب آپ شب برات میں گھر سے باہر تشریف لائے تو آپ کا چہرہ یوں دکھائی دیتا تھا جس طرح کسی کو قبر میں دفن کرنے کے بعد باہر نکالا گیا ہو۔ آپ سے اس کا سبب پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، خدا کی قسم میری مثال ایسی ہے جیسے کسی کی کشتی سمندر میں ٹوٹ چکی ہو اور وہ ڈوب رہا ہو اور بچنے کی کوئی امید نہ ہو۔ پوچھا گیا، آپ کی ایسی حالت کیوں ہے؟ فرمایا، میرے گناہ یقینی ہیں، لیکن اپنی نیکیوں کے متعلق میں نہیں جانتا کہ وہ مجھ سے قبول کی جائیں گی یا پھر رد کر دی جائیں گی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے آقائے مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماہ رمضان کے علاوہ ماہ شعبان سے زیادہ کسی مہینے میں روزے رکھتے نہیں دیکھا۔ ایک اور روایت میں فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند دن چھوڑ کر پورے ماہ شعبان کے روزے رکھتے تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جن لوگوں کی روحیں قبض کرنی ہوتی ہیں ان کے ناموں کی فہرست ماہ شعبان میں ملک الموت کو دی جاتی ہے۔ اس لیے مجھے یہ بات پسند ہے کہ میرا نام اس وقت فہرست میں لکھا جائے جبکہ میں روزے کی حالت میں ہوں۔ محترم خواتین و حضرات، اس لیے جتنا ہو سکے اس شب میں شب بیداری کیجیے، نوافل ادا کیجیے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی مغفرت فرمائیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے اور ہم سب کو نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دن کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے چینل پر موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت اس امید کے ساتھ کہ اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔